السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ اچھا، تو آج کڑھائی گوشت کھانے کو دل کر رہا تھا، تو میں نے سوچا چلیں بلبل ہوٹل چلتے ہیں، کیونکہ ساہیوال میں سب سے اچھا ٹیسٹ بلبل ہوٹل کا ہی ہے۔ کافی جگہوں سے پہلے بھی چکن کڑھائی کھائی، لیکن وہ ٹیسٹ جو بلبل ہوٹل کا ہے وہ نہیں ملا کہیں سے بھی۔ میں نے کہا چلیں بلبل ہوٹل ہی چلتے ہیں، استاد ارشاد کے ہاتھوں کی کڑھائی کھاتے ہیں، تو چلے میرے ساتھ۔ اچھا، تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اینڈ پہ بتائیے گا کہ میرا یہ بلاگ کیسا لگا آپ لوگوں کو۔ تو لیجیے، ہم پہنچ گئے ہیں بلبل ہوٹل، تو چلیں چلتے ہیں اور اپنے بلاگ سٹارٹ کرتے ہیں۔
چوک سے آپ 15 چوک کی طرف آئیں گے، یہ بلدیہ چوک، یہ بلدیہ چوک ہے، اور یہ بلدیہ چوک میں یہ سامنے بلبل ہوٹل ہے۔